हेलो। और फिर से नार्निया की मुहम्मद में खुश आमदेद। हम पढ़ रहे हैं शहजादा कैस्पियन, और आज हम उसका 6 बाब पढ़ेंगे, वो जो चुप कर रहते थे। अब कैस्पियन के सबसे खुशहाल दिन शुरू हुए। गर्मियों की खूबसूरत सुबह सवेरे जब घास पर ओस पड़ रही थी, वो और बिज्जू और 2 बोने जंगल की चढ़ाई चढ़ने लगे, पहाड़ी के ऊपर से उन खुशगवार मैदानों में जो अर्चनलैंड की तरफ हैं। सबसे पहले हम उन 3 मोटे रीछों से मिलने जाएंगे, ट्रम्पकन ने कहा। वो एक मैदान में आए जहां गिरा हुआ दरख्त, जो अंदर से खाली था, पड़ा था। ट्रफल हंटर ने 3 दफा उस पर दस्तक दी, लेकिन कोई जवाब नहीं आया। उसने फिर से दस्तक दी तो अंदर से आवाज आई, चले जाओ, अभी उठने का वक्त नहीं हुआ है। फिर भी जब उसने तीसरी दफा दस्तक दी तो अंदर से जिलजिला जैसी आवाज आई। दरवाजा सा खुल गया और 3 भूरे रंग के रीछ आंखें चुभते हुए सामने आए। और जब सब कुछ उनको समझाया गया, जिसमें बहुत देर लगी क्योंकि वो अभी पूरी तरह जाग नहीं पाए थे, तब उन्होंने वही बात की जो ट्रफल हंटर ने की थी कि आदम के बेटे को नार्निया में हुकूमत करना चाहिए। उन्होंने कैस्पियन को चूमा, जो कि बहुत गीला काम था, और उसको शहद देना चाहा। कैस्पियन को बगैर रोटी के शहद पसंद नहीं था, लेकिन उसको ना कहना अच्छा नहीं लगता था, लिहाजा उसने कबूल किया। बाद में काफी देर तक उसके हाथ चिपते रहे। फिर वो आगे गए जब तक कि कुछ खास दरख्तों के नीचे थे। ट्रफल हंटर ने ऊंची आवाज में कहा, पैटर ट्विग, पैटर ट्विग, पैटर ट्विग। और एकदम ऊपर से नहायत खूबसूरत और बड़ी गुलहरी उनके सामने पेश आई। अच्छा, लेकिन ये है वो 3 भूरे रंग के रीछ और शहद। वो आम गूंगी गुलहरी जो कैस्पियन ने कभी कभी महल के बाग में देखा था के मुकाबले में बहुत बड़ी थी, बल्कि तकरीबन छोटे कुत्ते के बराबर थी। और जैसे उसका मुंह देखा तो मालूम होता था कि बात करने के काबिल है, और सचमुच मुश्किल ये था कि उसका बोलना रोक ले, क्योंकि तमाम गिलहरियों की तरह वो बातूनी थी। उसने कैस्पियन को खुश आमदेद कहा और मैवे खाने को कहा, और कैस्पियन ने हाँ कहा, और पैटर ट्विग एकदम भागम भाग लेने गया। और जैसे वो भागा, ट्रफल हंटर ने कैस्पियन के कान में कहा, देखना नहीं है, दूसरी तरफ देखना, क्योंकि गुलहरी का गोदाम देखना बदसलूकी है। वो राज उनका बहुत खास है। फिर पैटर ट्विग वापस आया। कैस्पियन ने मेवे खाया और पैटर ट्विग ने सवाल किया कि आया मैं औरों को कोई पैगाम दे सकता हूं, क्योंकि मैं तमाम जंगल में जा सकता हूं, और वो भी जमीन पर पांव रखे बगैर, उसने कहा। ट्रैवल हंटर और दूसरे बोनों को यह ख्याल अच्छा लगा, और उन्होंने उसको बहुत सारे लोगों के लिए पैगाम बताया कि 3 रात बाद नाच के मैदान पर आना, ताकि बड़ा इज्तिमा हो जाए। और वो 3 मोटे रीछों को भी बताना, क्योंकि हम बताना भूल गए थे, ट्रम्पकन ने कहा। अगली वाली बात हिलने वाली जंगल के 7 भाइयों से थी। ट्रम्पकन ने रहनुमाई की, और वो पहाड़ की चोटी से होकर एक ऐसी जगह पहुंचे जो बहुत संजीदा लगती थी। और ये है पैटर ट्विग, वो खुश मिजाज गिलहरी। वहां चट्टान और पहाड़ी दरख्त थे। वो खामोशी से आगे चलते गए, और कुछ देर के बाद
कैस्पियन को एहसास हुआ कि हमारे नीचे की जमीन हिल रही है, जैसे कि नीचे कोई हथौड़ा मार रहा है। ट्रम्पकिन एक ऐसे चट्टान के पास गया जो मेज की तरह था, और अपने पांव से उसने उस पर दस्तक दी। कुछ इंतजार के बाद वो चट्टान नीचे से ऊपर की तरफ धकेला गया, और एक तारीक गोल सुराख नजर आया जिसमें से भाप और गर्मी आ रही थी, और सुराख के बीच में ट्रम्पकिन जैसे एक बोना था। वो काफी देर बात करते गए, क्योंकि बोना दीगर लोगों और जानवरों के मुकाबले में बहुत मशकूक था। लेकिन आखिर में उसने उन सब को नीचे आने की दावत दी। कैस्पियन उनके साथ तारीक सीढ़ी से जमीन में उतर गया, लेकिन उसके आखिर में आग की रोशनी थी। वो रोशनी भट्टी की थी। ये जगह भट्टी के काम के लिए ही थी। एक तरफ से नदी बह रही थी। दो बोने भट्टी में हवा चला रहे थे, और एक और सुर्ख लोहा पकड़कर हथौड़ी से मार रहा था। वो सब हाथ साफ करने लगे और आगे बढ़े ताकि मेहमान से मिले। उनको कायल करने में कुछ वक्त लगा कि कैस्पियन दुश्मन के बजाय दोस्त है, लेकिन जब वो समझ गए तो सब ने एक होकर चिल्लाया, बादशाह सलामत जीते रहे, और उन्होंने तोहफे पेश किए जो सचमुच शाही थे। लोहे की जंजीर की बुनी हुई कमीज, कैस्पियन और ट्रम्पकिन और निकब्रिक के लिए खोद और तलवार। वो बिज्जू को भी देने वाले थे, लेकिन उसने कहा कि मैं जानवर हूं, और अगर मेरे दांत और पंजे मुझे बचा ना पाए तो फिर मैं बच नहीं सकता। उन चीजों की कारीगरी बहुत नफीस थी, इतना कि कैस्पियन ने कभी ऐसा काम नहीं देखा था, और उसने खुशी से बोने के बनाई हुई तलवार कबूल की और अपनी तलवार छोड़ दी, जो कि उसके मुकाबले में एक खिलौना लगता था। वो 7 भाई, जो कि लाल बोने हैं, कहने लगे कि हम जरूर नाचने वाले मैदान के इजलास में आएंगे। कुछ आगे एक तंग वादी में उन्हें 5 काले बोने का घर मिला। वो शक की निगाह से कैस्पियन को देखने लगे, लेकिन उनमें से सबसे बड़े ने आखिर में कहा कि अगर वो मिराज के खिलाफ हैं तो फिर हम उसको बादशाह मानते हैं। और अगले ने कहा, क्या हम ऊपर जाएं जहां 2-3 जिन भूत हैं जिनसे हम आपकी मुलाकात करा सकते हैं? कैस्पियन ने कहा, हरगिज नहीं, बिल्कुल नहीं। ट्रफल हंटर ने कहा, हमको उस तरह की चीजें अपनी तरफ नहीं चाहिए। निकब्रिक ने इतराज किया, लेकिन ट्रम्पकिन और बिज्जू अपने राय पर अड़े रहे और उसको मानना पड़ा। कैस्पियन को झटका लगा कि पुरानी कहानियों की अच्छी अच्छी चीजों के साथ साथ उन कहानियों की बुरी चीजें भी यहां नार्निया में अब भी मौजूद हैं। जैसे वो आगे निकले, ट्रफल हंटर ने कहा, अगर हम उस तरह के बुरे लोग साथ लेते तो अजलान हमारा साथ नहीं देंगे। और ट्रम्पकिन ने खुशी से लेकिन मजाकन कहा, हाय अजलान, वो तो कोई बात नहीं, ज्यादा बड़ी बात यह है कि मैं तुम्हारा साथ नहीं दूंगा। क्या आपको अजलान का यकीन है? कैस्पियन ने निकब्रिक से सवाल किया। मैं हर किसी को मानने के लिए तैयार हूं जो उन टेलमरीन को मार भगा देगा, हर किसी को, खा अजलान हो या सफेद चुड़ैल हो। मेरी बात समझे? खामोश, ऐसे मत कहना, ट्रफल हंटर ने कहा। तुमको मालूम नहीं कि क्या कह रहे हो। वो मिराज के मुकाबले में बहुत बुरी दुश्मन थी, वो चुड़ैल। बोनों के लिए नहीं थी, निकब्रिक ने कहा। अगली मुलाकात बहुत अच्छी थी। जैसे वो पहाड़ से उतरे, खुला मैदान
اور ندی سامنے تھا جہاں جنگلی گلاب اور دیگر پھول بہت زیادہ تھے اور ہوا شہد کی مکھیوں سے جھول رہی تھی۔ یہاں ٹرفل ہنٹر نے آواز دی، گلین سٹارم، گلین سٹارم، اور کچھ ہی دیر بعد کیسپین کو گھوڑے کے کھر کی آواز آئی اور یہ آواز گونجنے لگی اور آخر میں نہایت شریف مخلوق سامنے آئی، یعنی گھوڑا نما انسان جس کو سینٹار کہتے ہیں۔ گلین سٹارم اور اس کے 3 بیٹے، ان کا سردار بھورے رنگ کا تھا اور اس کی داڑھی جو اس کی چھاتی پر تھی سنہری لال تھی۔ وہ نبوت کرتا تھا اور ستاروں کا اندازہ، اور اس کو معلوم تھا کہ یہ لوگ کیوں آئے تھے۔ بادشاہ سلامت رہے، اس نے پکارا، میں اور میرے بیٹے جنگ کے لیے تیار ہیں۔ جنگ کب شروع ہونے والی ہے؟ ابھی تک دوسروں کے ذہن میں جنگ لڑنے کا خیال نہیں آیا تھا۔ ہاں، انہوں نے سوچا تھا کہ کبھی کبھی کسی فارم پر حملہ کریں گے، یا اگر شکار کھیلنے والے ہمارے علاقے میں آ جائے تو ان پر حملہ کر دیں، لیکن زیادہ تر ان کا خیال تھا کہ یہاں کے جنگلوں میں قدیم نانیہ کو محفوظ رکھیں گے اور چھپے رہیں گے۔ جیسے گلین سٹارم نے بات کی، ان کو احساس ہوا کہ یہ سنگین بات ہے۔ کیا آپ کا مطلب سچ میں جنگ ہے جس سے مراز کو نارنیا میں سے نکال دیا جائے؟ کیسپین نے کہا۔ اور کیا؟ سینٹار نے کہا۔ کوئی اور وجہ ہے کہ شاہ صاحب خود پہن کر تلوار کے ساتھ پھر رہے ہیں؟ کیا یہ ممکن ہے گلین سٹارم؟ ٹرفل ہنٹر نے کہا۔ وقت آ گیا ہے، گلین سٹارم نے کہا۔ میں آسمان کو دیکھتا ہوں کیونکہ یہ میرا پیشہ ہے، جس طرح تمہارا کام ہے۔ یاد رکھنا، تاروا اور عالمیل آسمانی اونچائیوں میں مل گئے ہیں اور زمین پر آدم کے بیٹے دوبارہ اٹھا ہے تاکہ جانوروں پر حکومت کریں اور ان کو نام دیں۔ گھڑی آ پہنچی ہے، ہمارا اجلاس ناچنے والے میدان میں جنگ کا اجلاس ہوگا۔ اور اس نے ایسے انداز سے یہ بات کی کہ نہ کیسپین اور نہ کسی اور کو شک کی گنجائش رہی۔ اب ان سب کو یقین ہو گیا کہ جنگ لڑنا ہوگا، اور یہ بھی کہ اس جنگ میں جیتنا ممکن ہے۔ جبکہ ابھی آدھا دن گزر گیا تھا، انہوں نے آرام کیا اور کھانا کھایا جسے سینٹار حضرات نے مہیا کیا۔ کھانا کیک اور سیب اور ہریالی اور مے اور پنیر تھا۔ اگلی جگہ جہاں جانا تھا نزدیک ہی تھی، لیکن ایک ایسی جگہ سے بچنے کے لیے جہاں انسان رہتے تھے ان کو لمبا راستہ طے کرنا پڑا۔ ابھی شام ہونے والی تھی جب وہ ہموار میدانوں میں پہنچے جہاں باڑوں کے درمیان اچھی ہوا چل رہی تھی۔ وہاں ٹرفل ہنٹر نے کنارے کے ایک سوراخ میں آواز دی، اور وہ چیز نکلی جو کیسپین کے توقع سے ہٹ کر تھی، ایک بات کرنے والی چوہیا۔ واضح ہو کہ وہ عام چوہیا سے بڑی تھی، بلکہ وہ 1 فٹ سے زیادہ لمبی تھی۔ جب وہ اپنی پچھلی ٹانگوں پر کھڑا ہو گیا اور اس کے کان خرگوش کے کان سے بھی لمبے تھے، حالانکہ ان سے چوڑے تھے۔ اس کا نام ریپی چیپ تھا اور وہ بہت خوش مزاج اور جنگجو تھا۔ اس نے چھوٹا خنجر پہنا تھا اور اس کے مونچھیں بنی ہوئی تھیں۔ ہم 12 ہیں جناب، اس نے گھٹنے ٹیک کر کہا، اور ہمارے پاس جو بھی ہے آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ کیسپین کو نہ ہنسنے کی کوشش کرنی پڑی، لیکن اس کے ذہن میں یہ خیال ضرور آیا کہ ریپی چیپ آسانی سے ایک کپڑے دھونے والی ٹوکری میں ڈال سکتے ہیں اور پیٹھ پر رکھ کر گھر لے جا سکتا ہے۔
ان تمام جانوروں کا ذکر کرنا مشکل ہے جن سے کیسپین نے اس دن ملاقات کی۔ چلاڈس سی بیلچا جو زمینی چوہا ہے، 3 کانٹے والے بجو ٹرفل ہنٹر کی طرح، کیملو خرگوش اور ہگل سٹک جو کانٹے دار چوہا تھا۔ آخر میں انہوں نے ایک کنویں کے پاس آرام کیا جہاں گھاس کا میدان تھا اور شام کی چھاؤں لمبی ہوتی گئی۔ سورج غروب ہونے لگا، پھول بند ہو رہے تھے اور کبے اپنے اپنے گھونسلوں کی طرف رخ کر رہے تھے۔ یہاں انہوں نے شام کا کھانا کھایا جو اپنے ساتھ لائے تھے اور ٹرمکن نے پائپ نکال کر پیا۔ نکبرک پینے والا نہیں تھا۔ اور اب اگر ہم اس کنواں کی روح اور ان درختوں کی روحیں جگاتے تو ہمارا آج کا کام بہت خوب ہوتا، بجو نے کہا۔ کیا ہم نہیں کر سکتے ہیں؟ کیسپین نے سوال کیا۔ نہیں، ٹرفل ہنٹر نے کہا، ہمارے پاس ان پر کچھ بھی اختیار نہیں ہے۔ جب سے انسان ان جنگلوں میں آیا اور درختوں کو گرانے لگا اور ندیوں کو ناپاک کر گیا، تب سے ان روحوں پر گہری نیند آئی ہے۔ کیا معلوم کہ آیا وہ کبھی بھی جاگ جائیں گے، اور ان کی غیر حاضری ہمارے لیے بہت بڑا نقصان ہے۔ وہ ٹیلمرین لوگ جنگل سے خوف کھاتے ہیں، اور اگر یہ جنگل بھی غصے میں ہل جائے تو وہ ڈر کے مارے پاگل ہو جائیں گے اور جتنی جلدی ہو سکے نارنیا سے غائب ہو جائیں گے۔ آپ جانور حضرات کیا خوب تصور کرتے ہیں، ٹرمکن نے کہا، کیونکہ اس کو ایسی روحوں کا یقین نہیں تھا۔ لیکن کیوں درخت اور پانی تک اپنے خیالات محدود رکھتے ہیں؟ کیوں نہ پتھروں کو روح دیں کہ وہ خود اٹھ کر ہمارے دشمن مراز پر حملہ کرتے؟ بجو نے صرف آواز نکالی اور پھر خاموشی چھا گئی، یہاں تک کہ کیسپین کو نیند آنے لگی، اور وہ سونے والا ہی تھا جب پیچھے کے جنگل سے موسیقی کی ہلکی آواز آئی۔ پھر اس نے خیال کیا کہ خواب ہے اور پلٹ کر وہ سونے لگا، لیکن جیسے اس کے کان زمین پر آیا، اس کو یا تو احساس یا آواز آئی، یہ کہنا مشکل ہے کہ کیا تھا، کہ ڈول بج رہا ہے۔ اس نے سر اٹھایا اور آواز کم ہو گئی، لیکن موسیقی کی آواز زیادہ اور بانسری کی آواز صاف سنائی دے رہی تھی۔ اس نے دیکھا کہ ٹرفل ہنٹر بیٹھے جنگل کی طرف دیکھ رہا ہے۔ چاند کی روشنی زیادہ تھی۔ کیسپین نے اپنے خیال سے زیادہ سویا تھا۔ موسیقی کی آواز نزدیک آنے لگی اور راگ جنگلی اور میٹھی تھی، اور اچانک جنگل میں سے ایسی شکلیں ناچتے ہوئے آئیں جن کا خیال کیسپین نے زندگی بھر کیا تھا۔ وہ قد میں بونے جیسے تھے، لیکن دولی اور دلکش تھے۔ ان کے سر پر سینگ تھے اور ان کے بال گنگرالے، ان کے سینے ننگے تھے اور چاند کی روشنی میں چمک رہے تھے۔ ان کی ٹانگیں اور پاؤں کے کھر بکری جیسے تھے۔ فان! کیسپین چلایا اور ایک دم کھڑا ہو گیا، اور وہ اس کو گھیرے ہوئے تھے۔ ان کو سمجھانے میں کچھ ہی وقت لگا اور انہوں نے کیسپین کو قبول کیا، اس سے پہلے کہ اس کو معلوم ہو کہ کیا کر رہا ہوں۔ وہ ان کے ہاتھ پکڑ کر ان کے ساتھ ناچ رہا تھا۔ ٹرمکن جو کہ وزنی اور آسانی سے ناچ نہیں سکتا تھا، ان میں مل گیا، اور ٹرفل ہنٹر بھی پوری کوشش کرنے لگا۔ صرف نکبرک ایک طرف کھڑا رہا اور خاموشی سے ان کو دیکھتا رہا۔ فان لوگ کیسپین کے ارد گرد اس کو دیکھتے رہے اور ناچتے رہے، اور اس کے منہ کو دیکھتے اور اپنا اپنا نام بتاتے گئے۔ مینٹیس، اوبینٹیس، ڈومنس، ولنس، الٹنس، گربیس، نمینس، ناسوس،
اور اسکنوس پیٹر ٹویگولیہری نے ان کو بھیجا تھا۔ جب صبح کو کیسپین اٹھا تب یقین کرنا مشکل تھا کہ یہ سب کچھ خواب نہیں تھا، لیکن گھاس میں ان چھوٹے کھروں کے نشان تھے۔ جنگ کی حالت اور ان لوگوں کے ساتھ جنگ لڑنا، کیا کچھ ہونے والا ہے اگلے چیپٹر میں دیکھیں گے۔ خدا آپ کو خوش رکھے۔ گڈ بائے۔